الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم صدق الله العظيم معزز سامعین کرام اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے تعمیر بیت اللہ کے عنوان پر بات ہو رہی تھی جس میں سے تین تعمیرات کا تذکرہ آپ حضرات کے سامنے ہو چکا ہے ایک حضرت آدم علیہ السلام دوسری فرشتوں کی اور تیسری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعمیرات آپ حضرات کے سامنے بیان ہو چکی ہے انشاءاللہ آج کی اس مجلس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو بیت اللہ کی تعمیر کی اس کے متعلق کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت ہاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو مکہ المکرمہ کی وادی میں یعنی وادی غیر ذی ذرا کے اندر چھوڑ کر اللہ کا خلیل ابراہیم علیہ السلام جب واپس آ گئے اس کے بعد کبھی کبھی ان ماں اور بیٹے کی ملاقات کے لیے آپ تشریف لے جاتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے براق پر سوار ہو کر آتے تھے یا آنا کبھی کبھی ہوتا تھا لیکن جب آخری مرتبہ تشریف لائے تو اس وقت ایک عظیم اور جلیل کام کے لیے تشریف لائے یہ کام تھا بیت اللہ کی تعمیر کا اللہ کے گھر کو بنانے کا تو یہ آخری مرتبہ جب اللہ کا خلیل تشریف لایا اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر 20 سال کی تھی اور وہ زمزم کے کنویں کے قریب جو ایک درخت تھا اس درخت کے نیچے حضرت اسماعیل علیہ السلام تیر بنا رہے تھے آپ جب پہنچے ہیں تو ایک لمبی مدت کے گزر جانے کے بعد والد محترم کا دیدار ہونا یہ تو آپ جانتے ہیں کہ کیا کیفیت ہوتی ہے اور کیا خوشی ہوتی ہے ایک لمبی مدت کے بعد جب والد محترم کا دیدار ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعظیم اور تکریم کے ساتھ خوش آمدید کہا اور آپس کے اندر کچھ گفتگو ہوئی گفتگو کے بعد ایک باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے اے میرے بیٹے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اس کا گھر تعمیر کیا جائے کیا آپ میرا ساتھ دو گے تو وہ بیٹا جو فرما بردار کہ جب قربانی کے موقع پر بھی کہا تھا یا ابت افعل ما تؤمر اے میرے والد محترم جس کا حکم دیا گیا ہے وہ پورا کر دیجئے اپنے آپ کو جب پیش کر دیا تھا تو یہ تو تعمیر کا کام تھا فرمایا کہ میرے والد میں آپ کے ساتھ تیار اپنے بیٹے کا یہ حوصلہ دیکھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کا ارادہ کیا علماء نے لکھا ہے کہ آج جہاں پر بیت اللہ ہے طوفان نوح کے بعد
وہاں صرف ایک سرخ ٹیلہ باقی رہ گیا تھا، اس کے علاوہ اور کچھ نشانات نظر نہیں آتے تھے۔ سیلاب کا پانی آتا تو اسی ٹیلے کے ارد گرد سے بہ جاتا تھا، اور یہ ٹیلہ ایسے ہی رہا کرتا تھا۔ طوفان نوح کے بعد سے لے کر جہاں تک حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کی، یہ پورے کے پورا جو زمانہ ہے تقریباً 400 سال کا ہے۔ اس زمانے کے اندر اللہ کے نیک بندے اسی ٹیلے پر آ کر عبادت میں مشغول رہا کرتے تھے اور اللہ سے دعا میں لگے رہتے تھے۔ اب حضرت ابراہیم اور اسماعیل دونوں بنائے کعبہ کے لیے تو تیار ہو گئے بنانے کے لیے، لیکن یہ بھی بات تھی کہ ایک لمبا وقت گزر چکا تھا، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا 400 سال کا وقت، اور سیلاب کے بار بار آمد کہ جس کی وجہ سے بنیاد کے جو نشانات تھے وہ مٹ چکے تھے، قدیم نشانات، پرانے نشانات سارے کے سارے مٹ چکے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اسی الجھن میں تھے کہ کس طریقے سے وہ نشانات پائے جائے کہ جس سے اللہ کے گھر کی 80 رینو تعمیر کی جائے۔ اسی وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، اے خدایا، جس کام کا تو نے مجھے حکم دیا ہے اس کام کو پورا کرنے کے لیے میں تیار ہوں، لیکن کچھ نشانات نظر آ جائے، کچھ نشانات نظر آ جائے۔ علماء نے لکھا ہے اسی وقت ایک آندھی چلی اور اس نے ریت کے تودوں کو ادھر اور ادھر کر دیا اور وہ نشانات ظاہر میں نظر آنے لگے، اور ایک روایت کے اندر ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ نے ان بنیادوں پر نشانات کر دیے، اور ایک روایت کے اندر ہے کہ ایک ابر آیا یعنی بادل چھوٹا سا، اور اس کے اندر سے آواز آئی، اے ابراہیم، اس بادل کا سایہ جس جگہ پر ہے یعنی جس حدود کے اندر ہے اس حدود پر نشان کر دیجئے اور یہیں ہمارا گھر تعمیر کیجئے، کیونکہ دیواریں کتنی لمبی ہو اور بیت اللہ کا گوشہ کتنا گہرا ہو، یہ سب ایسی باتیں تھیں کہ جو ابراہیم علیہ السلام ناواقف تھے اس سے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک بادل سے آواز آئی اور اس کے ذریعے سے بتلایا گیا، اور یہاں تک بھی یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک مجسم ہوا آئی، ہوا تو ابھی بھی ہے لیکن اس کا جسم نہیں ہے، لیکن اس وقت مجسم ایک ہوا آئی جس کا نام تھا ریح الخجوج، اس کا نام تھا، اور اس ہوا نے بیت اللہ کے ارد گرد یعنی جو بنیادیں تھی اس پر طواف کیا اور اسے گھیر لیا اور اشارہ کر دیا کہ یہ اتنا حصہ ہے کہ جس کے اندر اللہ کے گھر کی تعمیر کی جائے۔ یہ نشانات معلوم ہو چکے، باپ اور بیٹا دونوں تیار ہو چکے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام مزدور کی حیثیت سے تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک معمار کی حیثیت سے تھے۔ لکھا ہے علماء نے کہ مولانا طاہر صاحب نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام تک کا جو زمانہ بتلایا ہے، ایک اندازت زمانہ بتایا ہے، یقینی نہیں، وہ لکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے 126 سال بعد حضرت نوح علیہ السلام پیدا ہوئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے 890 سال بعد تشریف لائے۔ کون؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ اس سے اندازہ یہ نکلا کہ حضرت نوح کی وفات کے 60-65 سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے۔ آگے لکھتے ہیں کہ حضرت نوح کی عمر جب 600 سال کی ہوئی اس وقت طوفان نوح آیا، اس سے پتا یہ چلا کہ حضرت ابراہیم کی ولادت کے 290 سال پہلے طوفان نوح آیا، اور اسی طوفان نوح کے آنے کے 400 سال بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی۔ اس سے یہ
اس حساب سے دیکھا جائے تو تعمیر کے وقت حضرت ابراہیم کی عمر بنتی ہے 110 سال کی اور بیٹے اسماعیل کی عمر بنتی ہے 20 سال کی۔ حضرت ابراہیم کی وفات کے متعلق تین قول ہے۔ ایک قول تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم 175 سال کے رہے، ایک قول یہ ہے کہ 190 سال کی عمر میں وفات پائی، اور ایک قول یہ ہے کہ 200 سال کی عمر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وفات پائی۔ غرض یہ میں عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے کہ اتنی عمر حضرت ابراہیم کی اور بیٹا چھوٹی عمر کا 20 سال کا، باپ اور بیٹا دونوں بیت اللہ کی تعمیر کے اندر لگ گئے۔ آپ جانتے ہیں کہ موجودہ زمانے میں اتنی سہولت ہو چکی ہے کہ سالوں کے کام مہینے کے اندر ہو جاتے ہیں اور مہینوں کے کام دنوں کے اندر ہو جاتے ہیں، پھر بھی آج کے کسی انجینئر سے پوچھا جائے اور عمارت کو تعمیر کرنے والے ماہرین سے پوچھا جائے اور اس سے پوچھے کہ بھئی یہ کام کیسا ہے تو فرماتے ہیں کہ بڑا مشکل کام ہے۔ اتنی سہولت کے باوجود بھی ایک ماہرین انجینئروں کا یہ کہنا ہے کہ تعمیر کا کام بڑا مشکل کام ہے۔ تو وہ زمانہ کہ جس زمانے میں خلیل کے سامنے ایک نیا کام اور ذبیح کے سامنے بھی ایک نیا کام تھا، باپ عمارت بنا رہا ہے پتھر رکھ رہا ہے اور بیٹا پہاڑوں سے پتھر لا رہا ہے، صرف اٹھا اٹھا کر دینا مقصد نہیں ہے، صرف اٹھا اٹھا کر دینا مقصد نہیں ہے، پانچ پہاڑوں سے، جیسا کہ اس سے پہلے بیان کر چکا ہوں، حضرت اسماعیل علیہ السلام پہاڑوں سے پتھر لاتے تھے اور نہ کوئی سڑکیں تھیں، نہ کوئی سیدھے راستے تھے، اور نہ کوئی گاڑی تھی کہ جس سے لے کر حضرت اسماعیل لا رہے ہو۔ اتنی مشقت کے ساتھ حضرت اسماعیل پتھر لا رہے ہیں اور والد محترم کی خدمت میں حاضر کر رہے ہیں، والد محترم اس پتھر کو عمارت میں لگا رہے ہیں، نہ کوئی چونا ہے، نہ کوئی مٹی ہے، نہ کوئی گارا ہے، کچھ بھی نہیں، ابراہیم علیہ السلام ایک پتھر پر ایک پتھر لکھ رہے ہیں اور اللہ اس کو چپکا رہا ہے، نہ درمیان میں کوئی ملانے والی کوئی چیز بھی نہیں موجود۔ تو یہ باپ اور بیٹے کی تعمیر جس کو قرآن کریم نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور وقت بھی یاد کرو جب اٹھاتے تھے ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کی بنیادیں، اور اسماعیل بھی، علماء نے لکھا ہے یہاں اس میں ابراہیم اور اس میں اسماعیل کے درمیان کے اندر فصل آ گیا، یہ قرآن کریم کی فصاحت اور بلاغت بیان ہو رہی ہے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، الْقَوَاعِدُ مِنَ الْبَيْتِ، باپ بیٹے کے ناموں کے درمیان ملا کر قرآن کریم نے اس بات کی طرف اشارہ کر دیا کہ اصل بیت اللہ کی تعمیر کرنے والے حضرت ابراہیم ہیں اور بیٹا اسماعیل تو ان کے تابع ہیں، تابع دونوں بنانے میں، یعنی کہ بیت اللہ کے اصل تعمیر کرنے والے دونوں نہیں تھے، اصل تعمیر کرنے والے کون تھے؟ حضرت ابراہیم، اور بیٹا اسماعیل تو اس کا تابع تھا، یہ اشارہ کر دیا فصل لا کر۔ اگر دونوں اصل بنانے والے ہوتے تو قرآن کریم کی عبارت اس طریقے سے ہوتی، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ وَإِسْمَاعِيلُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ، باپ اور بیٹے دونوں کا نام ساتھ میں آتا، لیکن قرآن کریم نے دونوں ناموں کے درمیان میں فصل کر کر یہ اشارہ کر دیا کہ اصل بنانے والا ابراہیم ہے اور اسماعیل تو اس کا تابع ہے۔ دیکھو یہ قرآن کریم فصاحت اور اپنی بلاغت سمجھا رہا ہے، لیکن کبھی قرآن کریم میں ہم نے غور، اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے، او دنیا میں گھر سب سے پہلا خدا کا، خلیل ایک معمار تھا جس بنا کا، خلیل بنانے والا تھا، اور کسی شاعر نے کہا ہے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا،
दुनिया के बुतकदों में पहला घर खुदा का, दुनिया के बुतकदों में पहला घर खुदा का, हम उसके पासबा है वो पासबा हमारा। मगरिब की वादियों में गूंजी थी अज़ा हमारी, मगरिब की वादियों में गूंजी अज़ा हमारी, मगरिब की वादियों में गूंजी अज़ा हमारी, थमता न था किसी से सैले रवा हमारा। और ईमानी ताकत थी कि मगरिब की वादियों में भी अजान हमारी गूंजी है, किसी की क्या ताकत थी कि इसको रोक लेता। थमता न था किसी से सैले रवा हमारा, बातिल से दबने वाले ए आसमान नहीं हम, बातिल से दबने वाले ए आसमान नहीं हम, सो बार ले चुका है तू इंतहा हमारा। तो ये ईमानी ताकत थी। तो मैं अर्ज कर रहा था आप हजरात के सामने कि सबसे पहले तामीर जिस तरीके से बैतुल्ला की हुई, कुरान करीम ने एक ही तामीर का तस्कीरा किया और इस आयत करीमा में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तामीर का तस्कीरा हुआ है। लेकिन ये तामीर हो गई, फिर क्या हुआ जरा आगे गौर करें। तामीर अभी मुकम्मल नहीं हुई, काम शुरू है, अब दुआ हो रही, काम भी हो रहा है और दुआ भी हो रही है। وَيَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ। ए मेरे परवरदिगार, तेरे हुक्म पर मैंने तेरे घर की तामीर को तो शुरू कर दिया है, ए अल्लाह उसे कबूल कर ले। किसकी दुआ हो रही भाई कबूल होने की, क्योंकि ये काम कोई आसान काम तो नहीं था, एक बड़ा काम था, काबिल कद्र। और ऐसे वक्त इंसान के दिल के अंदर उज्ब पैदा होता है, काबिल कद्र समझता है ना, मैंने बड़ा काम कर दिया। भाई आज का कोई इंजीनियर को वजीर आजम और वजीर आला के मकान बनाने का ऑर्डर मिल जाए तो कितना फख्र करेगा, मैंने वजीर आजम का मकान बनाया, वड़ा प्रधान का मैंने मकान बनाया है ना, फख्र की बात है ना। तो एक उज्ब पैदा हो जाता था, यानी कि एक उज्ब पैदा होने का खदशा था। अल्लाह का खलील है, अल्लाह के हुक्म पर बना रहा है, अल्लाह का घर बना रहा है, फिर भी खौफ खुदा का ये हाल है कि रब्बना तकब्बल मिन्ना, ए अल्लाह तेरे ही हुक्म से मकान तो बना रहा हूं, तेरा ही बना रहा हूं, तेरी रजा के लिए बना रहा हूं, लेकिन कबूल ना हो तो बेकार है। क्या है बेकार है, इससे बड़े से बड़ा अमल करने पर भी अपने आप को बड़ा नहीं समझ लेने में। तहजुद गुजार हो गया, मैंने इतना माल खैरात कर दिया, मैंने इतनी मस्जिदें तामीर करवा दी, मैं इतने मदरसों का चलाने वाला हूं, मैंने इतने मदरसों के तामीर कर दिए, कोई फखर की बात? सब सारा के सारा काम अल्लाह की तौफीक से होता है, ऐसे ही नहीं हो जाता। तो अल्लाह का खलील, इसे हजरत वहब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब इस आयत करीमा की मैं तिलावत करता हूं मैं ज़ारो कतार रोने लगता हूं, हाय ए खलील, अल्लाह के हुक्म से बनाने पर भी तेरी खौफ का यह आलम है, तेरी मारिफत का यह आलम है, तेरी खशियत का यह आलम है। और इसीलिए कुरान करीम फरमाता है, वल्लदीना युतूना मा आतौ व कुलूबुहुम वजिला। कुरान करीम ने बयान फरमा दिया, अल्लाह के नेक बंदे वो हुआ करते हैं कि इबादत भी करते हैं, आमाले सालिहा भी करते हैं और अल्लाह से डरते रहते हैं। ये असल है, ये चीज असल है, वरना फखर और गमन और रियाकारी, रियाकारी सारे कामों का जनाजा निकाल देता है, रियाकारी सारे कामों का जनाजा निकाल देता है। मैंने मस्जिद तामीर करवा दी, मैंने इतना मदरसा चलाता हूं, पूरा सब खत्म। रिया एक ऐसी बदबू है, ऐसी बदबू है कि अगर पूरी नमाज भी तुमने खुशू और खुदू से पढ़ी और आखिरी सजदा का आखिरी सुबहान अल्लाह भी रिया वाला कर दिया, पूरा पूरी नमाज खत्म, बेकार। समझ आई बात? तो रिया, इसलिए हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम दुआ कर रहे हैं, सिर्फ एक दुआ पर नहीं रुक गए, आगे दूसरी दुआ की, उससे हजरत इब्राहिम की मारिफत अल्लाह पहचानी जाती है, खशियत पहचानी जाती है। क्या दुआ कर रहे हैं? रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लक। ओहो, हजरत इब्राहिम कह रहे हैं, देखिए तो सही, वो अल्लाह का खलील कह रहा है,
اتنی فرما برداری کے ساتھ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار، بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار، گھر بنانے کے لیے باپ تیار، گھر بنانے کے لیے بیٹا تیار، پھر بھی کہہ رہا ہے ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے اللہ تیرا فرما بردار بنا دے. کیا کہہ رہا ہے؟ اے اللہ تیرا فرما بردار بنا دے. اور یہاں تو گناہوں کے اڈوں میں رہ کر بھی، نمازوں کو چھوڑ کر بھی، زکات کو چھوڑ کر بھی، حج کے فرض ہو جانے کے بعد حج کو چھوڑ کر بھی کبھی دعا مانگنے کا موقع نہیں آیا ربنا وجعلنا مسلمین. کبھی سوچا نہیں، کبھی غور نہیں کیا، کبھی ہماری زندگی کہاں جا رہی ہے کوئی فکر نہیں، اور اللہ کا خلیل دعا مانگ رہا ہے. صرف یہاں پہ رک نہیں گیا، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا، میری اولاد کو بھی، ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، میری اولاد میں سے ایک جماعت کو بھی تیرا فرمانبردار بنا دے. اس سے پتہ یہ چلا کہ اللہ والوں کی شان یہ ہوا کرتی ہے کہ وہ اللہ والے ہی بن جاتے ہیں تو پھر بیوی اور بچوں کی فکر نہیں کرتے، ایسا نہیں ہوتا، ان کو بھی اولاد سے محبت ہوتی ہے، لیکن ان کی محبت اور ہماری محبت میں تھوڑا فرق ہے. کیا فرق ہے؟ آج ہم بھی اپنی اولاد کے لیے دعا مانگ رہے ہیں، کس کے لیے؟ جسمانی صحت، جسمانی راحت. اے اللہ نوکری اس کو کروا دے، کہیں نوکری مل جائے. اے اللہ بیمار ہے اس کو شفا دے دے. اے اللہ اس کے گھر کا حال صحیح کر دے. یہ سب دنیا کی ہماری جتنی بھی اولاد کے ساتھ خیر خواہی ہے اور شفقت اور محبت ہے، اس کا طواف صرف اتنا ہی ہے. دنیا تک اللہ والوں کی دعاؤں میں اپنی اولاد کے لیے جب وہ دعا کرتے ہیں تو صرف دنیاوی فکر میں نہیں لگتے، آخرت کی فکر ان پر سوار ہوتی ہے. اے اللہ اس کی دنیا سے اس سے بہتر ہے کہ اس کی آخرت بنا دے، اس کی جسمانی راحت کے بدلے اس کی روحانی راحت بنا دے. تو یہ سکھایا ہم کو قرآن، ہم کو سکھا رہا ہے کہ اپنی اولاد کے لیے جب بھی دعا مانگو صرف دنیا کی نہ مانگو، آخرت کی بھی مانگو، اور صرف موجودہ اولاد ہی کے لیے دعا نہ مانگو. ایک دو ہے تو اللہ دونوں کو نیک بنا دے، اس کو نہیں. فرمایا دعا ایسی مانگو کہ نسلوں کی دعا مانگو. اللہ میری نسل کو نیک بنا دے، میری نسل میں علماء پیدا فرما دے، میری نسل میں شہداء پیدا فرما دے، میری نسل میں صلحاء پیدا فرما دے، ہماری نسلوں کو نیک راہ پہ رکھ دے. یہ دعا سکھا رہے. اور حضرت خلیل کی یہ دعا کے اندر ایک حکمت تھی. کیا حکمت تھی وہ بھی سمجھ لیجئے. قوم کا جب بڑا کوئی ہوتا ہے، جو قوم میں بڑا مانا جاتا ہے، جب اس کی اولاد اسی کے راستے پر چلتی ہے، اسی کے یعنی خود تو نیک ہے، اولاد بھی نیکی کے راستے پر چلتی ہے، تو پھر عوام کے اندر مقبولیت خود بخود ہو جاتی ہے، کروانی نہیں پڑتی، کروانی نہیں پڑتی، عوام کے اندر مقبولیت خود بخود ہو جاتی ہے، اور یہ عوام کی صلاح اور کامیابی کا ذریعہ بن جاتی ہے. اس لیے حضرت خلیل نے یہ دعا مانگی. تو میرے دوستو، ہم بھی دعا کا اہتمام کریں، خصوصاً دعا میں اولاد کے لیے دعا مانگے تو دنیا کے ساتھ آخرت کی دعا بھی مانگ لیں. تو حضرت خلیل کی یہ دعا بھی قبول ہو گئی. حضرت خلیل کے اولاد میں ہمیشہ ہمیشہ توحید پرست لوگ رہے، یہاں تک کہ پوری دنیا میں بت پرستی عام ہو گئی اور خصوصاً عرب کو گھیر لیا بت پرستی نے، اس وقت بھی حضرت خلیل کی اولاد میں توحید پرست موجود تھے. تو یہاں حضرت خلیل اور حضرت ربیع دونوں بیت اللہ کی تعمیر بھی ہو رہی ہے اور ساتھ ساتھ کے اندر دعا بھی ہو رہی ہے. ابھی کام ادھورا ہے. آگے کیا ہوا؟ اس جگہ پر تعمیر پہنچ گئی کہ کھڑے کھڑے ہونا پوری ہو گئی، اس کے بعد نہیں ہو رہی تھی. تو حضرت خلیل نے فرمایا میرے بیٹے کوئی ایسا پتھر لے کے آؤ کہ جس پتھر پر کھڑا ہو کر میں بیت اللہ کی جو باقی تعمیر ہے اس کو پورا کر دوں. اور اسی پتھر کی تلاش کے اندر حضرت اسماعیل نکلے تلاش کے لیے، اور وہ پتھر لائے. وہ پتھر کون سا؟ فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، جو آج مقام ابراہیم میں پتھر ہے، اس پتھر کو لے کر خلیل کے پاس ذبیح لائے. اس کا تذکرہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو پیش کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ایک اعلان ہے، سن لیجیے، پھر سنت پڑے. بھائی دلی نظام الدین سے مولانا احمد صاحب لاٹ تشریف لا رہے ہیں. مایہ شخصیت ہے، عظیم شخصیت ہے، بڑے علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے علاقے میں آ رہے ہیں. ناطق کے خیال کے مطابق جوناگڑھ ضلع کے اندر شاید پہلی مرتبہ آ رہے ہیں.
تو دارال حسنیہ بانگرول کے اندر آج مغرب کی نماز کے بعد متصل حضرت کا بیان ہوگا اور بڑا مجمع وہاں پر اکٹھا ہونے والا ہے. آپ حضرات سے بھی مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہاں پہنچنے کی کوشش کریں. ہمارے جوناگڑھ سے جانے کا نظم کیا گیا ہے. ابھی دو ساتھی باہر کھڑے رہیں گے نماز کے بعد. جو حضرات آنا چاہتے ہیں وہ 50 روپیہ وصولی دے دیں اور 3:30 بجے سلیمانی مسجد میں تشریف لائے. انشاءاللہ وہاں سے گاڑی اٹھیں.